बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे DGISPR का पॉलिसी बयान जो अफगानिस्तान के मामले पर आया। पाकिस्तान की क्या पॉलिसी होगी। DGISPR कहते हैं कि हमने तैयारी मुकम्मल कर ली है, इसका क्या मतलब है। इसके साथ हम आपके साथ जिक्र करेंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी एकदम से कश्मीर की इलेक्शन कैंपेन छोड़कर अमेरिका क्यों रवाना हो गए। हाई ऑफिशियल्स की मीटिंग हुई है तालिबान के साथ और सीक्रेट मीटिंग रही है। तालिबान ने इस मीटिंग में क्या कुछ कहा है वो भी इस व्लॉग में शेयर करेंगे। आगाज करते हैं स्टोरी का अफगानिस्तान के हवाले से। नाज़रीन, सूरत हाल इस टाइम ये है कि 85% अफगानिस्तान पे इस टाइम तालिबान का कब्जा है। तालिबान इसको क्लेम कर रहे हैं कि हमने जो ईरान के साथ बॉर्डर है उसको भी कैप्चर कर लिया। ताजिकिस्तान के साथ जो अफगानिस्तान का बॉर्डर है उस पर भी इस टाइम अफगान तालिबान का झंडा लहराया जा रहा है। जो पाकिस्तान के साथ सरहद मिलती है उस पर भी अफगानिस्तान का झंडा है। सिर्फ काबुल का इलाका जो है और दीगर इलाके जो सिटीज हैं वो रह गए हैं। मेजर पोर्शन पे इस टाइम तालिबान क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने कब्जा कर लिया। इस हवाले से DGISPR का एक बड़ा वाज़ेह बयान आया है और उन्होंने कहा कि हम किसी भी किस्म के जो चैलेंजेस हैं उससे निपटने के लिए तैयार हैं। हमने अपनी तैयारी मुकम्मल कर ली है। इस हवाले से अगर अफगान जंग होती है, खाना जंगी का माहौल पैदा होता है, उन्होंने कहा कि हमारी जो तमन्ना है वो अफगान अवाम से की तमन्नाओं के मुताबिक है। हम जो चाहते हैं कि जो अफगान अवाम जिसको इलेक्ट करके लाएं, जिसका रूल चाहें, हम उसको सपोर्ट करेंगे और अफगान अवाम जो चाहेगी हम उसके साथ जाएंगे, उस ख्वाहिश के साथ जाएंगे। तीसरी उन्होंने कहा कि हमें मुर्द इल्जाम ठहरा रही है दुनिया। इस हवाले से अफगान पीस प्रोसेस के हवाले से हमने फैसिलिटेशन की, हमारी नीयत साफ थी। हम चाह रहे थे कि इस फैसिलिटेशन के जरिए अफगानिस्तान में अमन आ जाए, लेकिन अगर वो नहीं हो सका है तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। हमें मुर्द इल्जाम इस तमाम मामले में ना ठहराया जाए। ये क्लियर DGISPR की जानिब से स्टेटमेंट आई है जिसे हम अपना पॉलिसी बयान इस वजह से कह सकते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से कह दिया गया कि किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए पाकिस्तानी फोर्सेस तैयार हैं, क्योंकि एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा अफगान बॉर्डर से पाकिस्तान की तरफ फायरिंग हुई है और जब हमने 90% बाढ़ मुकम्मल की है तो इस दौरान भी ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं। आपको मैंने बताना है कि हाई ऑफिशियल्स के साथ जो मीटिंग हुई है अफगान तालिबान की, उसमें अफगान तालिबान ने क्या कुछ कहा है। तो अफगान तालिबान इस बात पर तो वो कन्विंस है कि वो अफगान हुकूमत के साथ वो डायलॉग करना चाहते हैं और अफगान हुकूमत के साथ वो डायलॉग करके पावर स्ट्रक्चर में जो है वो हिस्सा लेना चाहते हैं और मेजर शेयर चाहते हैं। लेकिन वो इस बात पे कन्विंस नहीं है कि अफगानिस्तान में डेमोक्रेसी होगी। वो कहते हैं कि अफगानिस्तान को हमने एक इस्लामिक स्टेट बनाना है और इस इस्लामिक स्टेट में जो है जिस तरह कुरान और शरिया के मुताबिक जिस तरह से वो उनका एक व्यू है, एक्सट्रीम व्यू, उनकी जानिब से ये क्लियर कट कह दिया गया कि नो डेमोक्रेसी ऑन दैट पॉइंट, वी आर नॉट विलिंग टू नेगोशिएट इवन। एक और इम्पोर्टेंट चैलेंज जो है वो पाकिस्तान का भी है यकीनन और दूसरे ममालिक ईरान का भी है। ईरान भी चाहता है कि ये जो है दोनों बैठकर बातचीत करें। ईरान ने कहा भी कि अमेरिका ने गैर जिम्मेदाराना तौर पर जो है यहाँ से कूच किया और यहाँ से इनखला किया। यही DGISPR की जानिब से भी आज कहा गया। तो एक जो बड़ा चैलेंज है वो क्या है, वो अफगान रिफ्यूजीज के हवाले से। जाहिर बात है जब खाना जंगी होगी या तालिबान आगे काबुल समेत दीगर शहरों में अपना असर जमाएंगे या तालिबान की हुकूमत से निकल कर कोई भाग कर आना चाहता है तो वो इर्द गिर्द के मुमालिक में ही पनाह लेंगे। और अगर बात की जाए पाकिस्तान की, देखें 1990 में जब ये जंग हुई थी तो बहुत सारे अफगानी पाकिस्तान में आए थे और फिर हमारे मुल्क में दहशतगर्दी भी आई। आपको पता है कि 9/11 के बाद से हमारे अपने हालात ऐसे हो गए, TTP जो है वो उठकर खड़ी हो गई और हमारी फोर्सेस को निशाना बनाया। तो अब पाकिस्तान को एक बड़ा चैलेंज दरपेश है। वो बड़ा चैलेंज है रिफ्यूजीज के हवाले से। आया जो रिफ्यूजीज आएंगे क्या उनमें टेररिस्ट भी आ जाते हैं, आम जो लोग हैं उनको किस तरह से पाकिस्तान में एंटरटेन करना है, किस तरह से जगह देनी है, इस हवाले से बहुत सारे सवालात और जवाबात हैं उनके। तो चैलेंजेस, अफगान रिफ्यूजीज चैलेंजेस के हवाले से एक तो सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि अगर हम इनको अलाउ कर देते हैं पाकिस्तान में कि आ जाएं तो ये खदशा है कि टेररिस्ट हैं क्या, अफगान टेररिस्ट भी उनके साथ मिलकर आ जाते हैं और फिर हमें आइडेंटिफाई करने में मसला होता है क्योंकि उनको इतनी इंफॉर्मेशन होती है कि पाकिस्तान में कौन सी जगह उनके लिए सेफ है।
تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جو انسانی حقوق کے حوالے سے علم بردار ہیں، جو انٹرنیشنل این جی اوز اور ایجنسیز ہیں، وہ افغان ریفیوجیز کے بجائے آئی ڈی پیز بنا دے، یعنی افغانستان کے ہی کسی حصے میں ان کو انٹرنلی ڈسپلیس پرسنز کا جو ہے درجہ دے کر ان کو رکھا جائے اور ان کی حفاظت کی جائے. جیسے جب ہم وزیرستان میں آپریشن کر رہے تھے تو ہم نے آئی ڈی پیز جو ہے وہاں سے نکل کر آئے اور وہ انہوں نے آ کر سوات، کلام یا پھر مانسیرا کے علاقوں میں جو ہے جائے پناہ بنائی اور وہاں پہ آئی ڈی پیز کیمپ بن گئے. تو پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جو عالمی تنظیمیں ہیں وہ ایسا کریں کہ بجائے کہ وہ پاکستان آئیں، افغانستان میں ہی ان کو آئی ڈی پیز بنا کر کسی کیمپس میں رکھا جائے. دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ان کو اگر یہ آتے بھی ہیں پاکستان تو ان کو کنفائن کیا جائے کیمپس میں، اور وہ کیمپس جو ہے بارڈر کے قریب ہوں تاکہ یہ ان کی پینیٹریشن ہمارے علاقوں تک نہ ہو. لیکن اگین اس میں یہ بات آتی ہے کہ اگر آپ انہیں بارڈر تک کنفائن کر دیتے ہیں، یہ پھر نکل کے آہستہ آہستہ کر کے بہت مشکل ہے ان کو روکنا. جو انفلٹریشن ہوگی، جو پینیٹریشن ہوگی وہ ہمارے علاقوں تک بھی ہوگی. وہ لاہور، کراچی، اسلام آباد، آپ کو پتہ پشاور اسلام آباد میں مشہور جگہ ہے جہاں پہ افغانی بہت زیادہ رہتے ہیں، تو وہ ان علاقوں تک بھی اپنی رسائی حاصل کریں گے. تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ ان کو روکنا. یہ 3 سوالات میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کون سے 3 سوالات رکھے گئے. وہ ہماری ملٹری قیادت کی جانب سے رکھے گئے کہ جو انفلکس ہوگا افغان ریفیوجیز کا، اس کے حوالے سے پاکستان کی کیا پالیسی ہونی چاہیے. کیا پاکستان کو ان افغانی جو مہاجرین ہیں ان کو آنے دینا چاہیے یا ان کے حوالے سے بالکل بین ہونا چاہیے؟ یہ پارلیمنٹیرین سے پہلا سوال رکھا گیا. ان کے آگے پھر دوسرا سوال رکھا گیا، کیا اگر طالبان افغانستان پر قبضہ کر لیتے ہیں، مکمل طور پر اپنی جو ہے وہ گورنمنٹ بنا لیتے ہیں اور اس کا اعلان کر لیتے ہیں، کیا ہم نے ان کو ریکگنائز کرنا ہے؟ اگر ان کو ریکگنائز کرتے ہیں تو انٹرنیشنل آئسولیشن میں تو نہیں ہم چلے جائیں گے. تو یہ دوسرا سوال رکھا گیا. اور تیسرا سوال رکھا گیا، کیا ہم نے اپنی سپیسز امریکہ کو یا کسی بھی اور ملک کو دے سکتے ہیں کہ وہ یہاں سے طالبان کے خلاف جو ہے کوئی اٹیک کریں یا پھر یہاں سے طالبان کو نقصان پہنچانے یا افغان سرزمین پر کوئی حملے کی تیاری کریں. تو یہ 3 سوالات رکھے گئے تھے اور جن کے جوابات مانگے گئے تھے ملٹری قیادت سے کہ آپ اپنا انپٹ دیں. اتنی لمبی میٹنگ کے بعد ایک اور میٹنگ بلا لی گئی اور کہا گیا کہ جب دوسری میٹنگ ہوگی نیشنل سلامتی کونسل کی تو اس میں ڈسکس کیا جائے گا کہ کیا کرنا ہے. تو یہ تمام اپڈیٹس تھی جو آپ تک پہنچانی ضروری تھی کہ اگر 85% قبضہ کر لیا ہے تو اس کے بعد اب نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا طالبان کا، کیا وہ حکومت بنانے جا رہے ہیں. آج کی ایک اور امپورٹنٹ نیوز ہے وہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے. بلاول بھٹو زرداری نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ اٹینڈ کر کے، جو کہ ان کیمرہ بریفنگ تھی، اب سیدھا امریکہ چلے گئے ہیں اور بہت ہی ایل ٹائم یہ امریکہ کا وزٹ ہے، بیکاز آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں کیا صورتحال بننے جا رہی ہے. دوسری طرف الیکشن جو ہے وہ کشمیر میں ہو رہے ہیں اور وہ اس کی کیمپین رن کر رہے تھے، مسلم لیگ نون کو آڑے ہاتھوں لے رہے تھے. اچانک کیا ہوا کہ ان کو یہ کیمپین چھوڑ کر آصفہ بھٹو زرداری کے اوپر اور خود امریکہ جانا پڑا. تو میں اس کی وجوہات بتا دیتا ہوں. بلاول بھٹو زرداری کی میٹنگ سکیجولز ہیں امریکن جو وہاں پہ ہائی آفیشلز ہیں ان سے، اور یہ پورا ہفتہ جو ہے وہ امریکہ میں گزاریں گے، جس میں ہائی لیول پہ بھی ان کی میٹنگ ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ ہوگی. اور اس میٹنگ میں اور کچھ تو ڈسکس ہونا نہیں ہے، افغانستان کی صورتحال ڈسکس ہونی ہے. یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں ناظرین، جب جو بائیڈن، آپ کو پتہ ہے کہ ان کا خاص پیپلز پارٹی سے ان کا خاص تعلق ہے، خود خاص نظر کرم بھی ہے پیپلز پارٹی پر. اور جو بائیڈن کی جب سرمنی ہو رہی تھی، جب وہ حلف برداری کرنے لگے تھے، جب کہا جا رہا تھا کہ مختلف ممالک اس میں مدعو کیے گئے، تو بلاول بھٹو زرداری، آصف زرداری صاحب کا بھی نام آ رہا تھا. تو ان کے تعلقات جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے کافی بہتر ہیں بنسبت عمران خان کے. ہمیں شاہ محمود قریشی صاحب کو تو ایک فون آیا ہے اینٹونی بلنکن کا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو بائیڈن کی جانب سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. ان کی کال ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی کہ اس تمام معاملے پر افغانستان کے پرائم منسٹر کو کال کریں گے، لیکن وہ کال نہیں آئی ہے. البتہ بلاول بھٹو زرداری کا جانا بڑا سسپیشیس ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان نیشنل لیول کی یہ سلامتی کونسل کی میٹنگ اٹینڈ کر بلاول بھٹو زرداری وہاں جا کر کیا بتائیں گے.
امریکیوں کو کیا کوئی خفیہ طور پر اپنی ڈیل کر کے تو نہیں آ جائیں گے کہ مجھے آپ یہاں پہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ مجھے آپ وزیر اعظم لگا دیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو اڈے بھی دوں گا، میں آپ کی ہیلپ بھی کروں گا، تو میں اچھا بچہ ہوں، آپ مجھے یقیناً شاباش دیں گے، عمران خان صاحب کو ہٹواتے ہیں ہم. تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. تو یہ وزٹ جو ہے بہت کرٹیکلی دیکھا جا رہا ہے کہ ایسے موقع پر جب عمران خان نے ایبسلوٹلی ناٹ کہہ کر بیان دیا ہو امریکہ کے خلاف، اس موقع پر امریکن لیڈرز جو ہیں وہ ہماری اپوزیشن سے ایک بندے کو بلا لیں اور اپوزیشن کا بندہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ اٹینڈ کرنے کے بعد ادھر جائے اور ان کو کوئی بریفنگ دے. تو دس از ویری کنسرننگ. اس وجہ سے میں نے اس کو شامل کیا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کیوں گئے ہیں. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اس ویلاگ میں فی الحال اتنا ہی. اللہ حافظ.